अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, जमाती दूसरी उर्दू तुम करो उर्दू तो अत मज पढ़न आज सबक चिड़िया के बच्चे युस पेज नंबर 47 पे तुम करो उर्दू पेज नंबर 47 तो यह उर्दू दोमे हुंद तो तुम करो पेज नंबर 47 तो अत मज पढ़न चिड़िया के बच्चे तो पे लिखित नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो नबी कुस गो नबी हजरत मोहम्मद सोन आखरी पैगंबर यमिस नाव हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी इसलिए पढ़ो मुसलमानों के आखिरी पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तरस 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 गो रहम। नवासा नवासा गो कोर हुंद कोट यानी बेटी का बेटा। नवासा क्या गो? बेटी का बेटा। रहमदिल गो मेहरबान। तो अच्छे लिखित नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरस नवासा रहमदिल। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गो सोन आखिरी पैगंबर युस टूट नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तरस तरस गो रहम। तो नवासा नवासा गो कोर हुंद लड़का कोर हुंद कोट। तो रहमदिल रहमदिल गो मेहरबान। पच लिखे चिड़िया के बच्चे एक चिड़िया के बच्चे ये चिड़िया बे बच्चे क्या कथ मज या जंडस मज या जाड़ी मज के बिहत ऊल बनोमुत ऊलिस मज क्या पच लिखे चिड़िया के बच्चे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक साथी थे। एक दिन वो कहीं जा रहे थे। उन्होंने रास्ते में एक झाड़ी देखी। झाड़ी से चूं चूं की आवाज आ रही थी। आवाज सुनकर वो झाड़ी की तरफ मतवजा हुए। झाड़ी के अंदर चिड़िया के नन्हे नन्हे बच्चे थे। बच्चे उड़ नहीं सकते थे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी ने बच्चों को देखा। वो खुश हुए। उन्होंने सोचा इन बच्चों को प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले जाऊं। नबी के नवासे इन बच्चों से खेलेंगे। वो खुश होंगे। जल्दी जल्दी सबको पकड़ लिया, अपनी चादर में छुपाया और झाड़ी से निकल गए। प्यारे बेथे नजर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक साथी थे। एक दिन वो कहीं जा रहे थे। उन्होंने रास्ते में एक झाड़ी देखी। झाड़ी से चूं चूं की आवाज आ रही थी। आवाज सुनकर वो झाड़ी की तरफ मतवज्जा हुए। झाड़ी के अंदर चिड़िया के नन्हे नन्हे बच्चे थे। बच्चे उड़ नहीं सकते थे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी ने ये सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निशान पढ़ो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी ने बच्चों को देखा। वो खुश हुए। उन्होंने सोचा इन बच्चों को प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले जाऊं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे इन बच्चों से खेलेंगे। वो खुश होंगे। जल्दी जल्दी सबको पकड़ लिया, अपनी चादर में छुपाया और झाड़ी से निकल गए। चिड़िया के बच्चे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरस नवासा रहमदिल। चिड़िया के बच्चे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक साथी थे। तो तमिस साथी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साथी तो एक दिन वो कहीं जा रहे थे। साथी साथी तो वो कहीं एक दिन वो कहीं जा रहे थे। तो एक दो तमत पकान उन्होंने रास्ते में एक झाड़ी देखी। तो बुझ वत मज जंडा झाड़ी झाड़ी क्या गो लकड़ कुल लकड़ लकड़ तुम कुल कि झाड़ी गो पेड़ ब्या गो झाड़ी झाड़ी क्या गो
لکٹ کل لکٹ درخت زنڈ مانتو تھی زنڈ راستے میں انہوں نے راستے میں ایک جھاڑی دیکھی جھاڑی سے چوں چوں کی آوازیں تو وتہ مز وچھ اکھ زنڈ اکھ اتھ مز گژھان کیا چوں چوں آواز ژڑِ ہٕنٛز آواز ٲس گژھان چوں چوں کی آوازیں آ رہی تھی اتہِ اوس چوں چوں کی آواز یِوان آواز سن کر وہ جھاڑی کی طرف متوجہ ہوئی یہ رکیاو أمۍ وٕچھ آواز یہ رکیاو یہ گوٚو أتھۍ جھاڑی کُن یہ سنیاو أتھۍ کتھ کُن أتھۍ زنڈس کُن جھاڑی کے اندر چڑیا کے ننے بچے تھے اتھ منٛز کیٛاہ چوں چوں کیٛازِ اوس گژھان اتہِ تہٕ اتہِ ٲس اَمِکۍ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ بچہِ کٔمۍ سٕنٛز ژرِ ہٕنٛدۍ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ بچے اڑ نہیں ہی سکتے تِم ٲسۍ نہٕ ہٮ۪کان وُڑِتھ کہیٖنۍ تہٕ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی نے بچوں کو دیکھا أمۍ وٕچھ یِم بچہِ أمۍ وٕچھ یِم ژرِ ہٕنٛدۍ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ بچہِ نے بچوں کو دیکھا وہ خوش ہوئے سُہ گوٚو خۄش کہ انہوں نے سوچا ان بچوں کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے جاؤ أمۍ سوچ دوٚپُن یِم وٕچھ یِم ٲسۍ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ بچہِ یِم ٲسۍ نہٕ ہٮ۪کان وُڑِتھ کینٛہہ أمۍ سوچ سُہ گوٚو یہِ گوٚو خۄش یِم بچہِ وٕچھِتھ تہٕ أمۍ سوچ تہٕ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ بچہِ ہسا نِمہٕ کس نِش حضرت محمد صلی اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تٔتھۍ سٕنٛز نبی صلی اللہ علیہ وسلمس نِش نبی کے نواسے ان بچوں سے کھیلیں گے أمۍ سُنٛد نواسا کیٛاہ گوٚو مےٚ وَنیو گۄڈنٮ۪تھٕے نواسا کیٛاہ گوٚو کورِ ہٕنٛدۍ کٔٹۍ یعنی حضرت فاطمہ سٕنٛدۍ بچہِ ہسا لڑکہٕ گِنٛدان چھِنہ أمۍ سٕنٛد نواسا گٔے أمۍ سٕنٛدۍ کورِ ہٕنٛدۍ کٔٹۍ ہسا گِنٛدان یِم لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ یِم کٔٹۍ ہسا گِنٛدان یِم بچن سۭتۍ أمۍ سٕنٛدۍ کورِ ہٕنٛدۍ یِم بچہِ ہسا گِنٛدان وہ خوش ہوں گے تِم گژھن خۄش جلدی جلدی سب کو پکڑ لیا تہٕ جلدی جلدی کیٛاہ کٔرٕن سٲری کٔرِن رٔٹِن سٲری یِم بچہِ اپنی چادر میں چھپایا تہٕ بٔرِن پننہِ اتھ ژادرِ منٛز تہٕ اور جھاڑی سے نکل گئے تہٕ درٛاے جھاڑی منٛز نٮ۪بر تہٕ اتہِ چھِ لیکھِتھ اگر أسۍ وٕچھو یِم کینٛہہ اگر أسۍ وٕچھو حروٗف الگ الگ لِکھے نبی چھُ لیکھِتھ اتہِ کیٛاہ چھُ لیکھِتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم أسۍ لیکھو نوٗن بیٚیہِ چھُس بیٚیہِ چھُس چھوٹی یہ گوٚو نبی یتھ پٮ۪ٹھ ترٛاوو یہِ گوٚو صلی اللہ علیہ وسلم پتہٕ کیٛاہ چھُ لیکھِتھ جھاڑی یہ جھاڑی وٕچھو کُس کُس حرف چھُ اکھ چھُ ج بیٚیہِ چھُس الف بیٚیہِ چھُس ڈے بیٚیہِ چھُ چھوٹی یہ ییٚتہِ بنیو جھاڑی پتہٕ چھِ لیکھِتھ آواز یہ آواز وٕچھو کُس کُس حرف چھُ الف مدہ آ بیٚیہِ چھُ واو الف زے ییٚتہِ بنیو آواز بچے یہِ چھِ تجدیٖد یہِ چیٖم چھِ پرُن دۄیہِ پھِرِ تیٚلہِ پرو بے چیٖم بچ بیٚیہِ گوٚژھ چیٖم بٔڑی چے ییٚتہِ بنیو بچے یتھ پٮ۪ٹھ چھِ تجدیٖد تیٚلہِ چھِ پرُن چیٖم دۄیہِ پھِرِ ییٚتہِ چھِ اکی پھِرِ مگر پرُن چھُ دۄیہِ پھِرِ بچے پتہٕ چھِ لیکھِتھ ساتھی یہ ساتھی وٕچھو کُس کُس حرف چھُ اکھ چھُ سین بیٚیہِ چھُس الف بیٚیہِ چھُس تھ بیٚیہِ چھوٹی ییٚتہِ بنیو ساتھی جلدی یہ جلدی وٕچھو کُس کُس حرف چھُ جیم بیٚیہِ چھُس لام یہ گوٚو جیم یہ گوٚو لام یہ گوٚو دال بیٚیہِ چھُس چھوٹی ییٚتہِ بنیو جلدی اِتھے کٔنۍ تھٲیِو یِم لیکھِو یِم حرف لیکھزیو کتھ پٮ۪ٹھ کاپی پٮ۪ٹھ لیکھزیو تہٕ شُکریہ